وساق لين محمد سيد القولين وساق لين والفريقين من عرب ومن أجام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم الرضا عن أبي بكر وعمر ثم الرضا عن أبي بكر وعمر وعن علي وعن عثمان ذكرني مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتهم مولاي صل وسلم دائما هو حبيب الذي ترجى شفاعته هو حبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته محمد سيد القومين وساق لين محمد سيد القومين وساق لين والفريقين من قرب ومن أجم مولاي آ جائیں سب دوست پیچھے تشریف لے آئے جلدی آ جائیں سب دوست صفے بنا دیں حبیبی کا سفید درست فرما لیں اس طرف سے یہ بیچ میں کافی خلا اور یہ صاف ٹیڑھی ہے اس کو سیدھا کریں اور جو دوست احباب آگے ہیں یہ سائڈوں پہ یا پیچھے چلے جائیں تو انشاءاللہ یہ ادھر سے تھوڑا سا ایک ایک قدم پیچھے ہو جائیں تھوڑا سا قبلے کی سمت جو ہے نا وہ تھوڑی سی اس طرف کو آئے گی آپ احباب یہ کونے والے ایک ایک قدم پیچھے ہو جائیں ہاں جی صفے درست کر لیں اور اعلان سماعت کر لیں انشاءاللہ قبلہ ڈاکٹر صاحب کے سالے صاحب کے لیے
ختم کل شریف کی نشست جو ہے پرسوں بدھ والے دن ظہر کی نماز کے بعد انشاءاللہ رہائش گاہ پر ہی ہوگی, پرسوں بدھ والے دن انشاءاللہ رہائش گاہ پر. ادھر ڈاکٹر صاحب کے گھر میں انشاءاللہ کل خانی جو ہے ان کے گھر پہ ہی ہوگی. ابھی ڈاکٹر صاحب کے بڑے صاحبزادے ڈاکٹر عامر نثار جو ہیں وہ نماز جنازہ پڑھائیں گے. تمام احباب صفیں درست فرما لیے. میں نے اس طرف والے دوستوں سے ریکویسٹ کی تھی کہ یہ بالکل سٹریٹ نہیں ہے جیسے میں کھڑا ہوں, مجھے فالو کر کے اس طرح تھوڑے سے ٹیڑھے ہو جائیں, قبلے کی سمت جو ہے وہ تھوڑی سی فرق ہے. ہاں تو اس طرف تھوڑا سا آگے ہو جائیں, ادھر سے بالکل ٹھیک ہے, اس طرف والے تھوڑا تھوڑا جو ہے نا ایک ایک قدم پیچھے ہو جائے تاکہ قبلے کی سمت درست ہو جائے. یہ جمالی صاحب آپ تھوڑا سا ایک قدم پیچھے ہو, ان کو فالو کر کے سارے باقی کے احباب بھی تھوڑا سا آ جائیں. یہ والا مائک ہاں تھوڑی دیر بائیں طرف تھوڑا سا مڑ جائیں, ہاں تھوڑا سا آگے سے اور ہو جائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حاضرین محترم, عمر بھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی غلامی میں بشر کرنے والے بسر کرنے والی ہستی محترم ڈاکٹر نثار صاحب, آپ کے درجات بلندی کے لیے ہم سب دعاگو ہیں. اور میرے عامر بھائی کا حکم ہے کہ کوئی ایک بات ایک شعر تو میں ان کے لیے ایک ہی شعر آج کہوں گا کہ غلام حشر میں جب سید الورا کے چلے لیوائے حمد کے سائے سر اٹھا کے چلے غلام حشر میں اور نظر بعالم پاکیزگی پڑے پر ارے مسافران لحد اس لیے نہا کے چلے مسافران نظر بعالم پاکیزگی پڑے ان پر مر کے پہنچا ہوں یہاں اس دلربا کے واسطے مسافران لحد اس لیے نہا کے چلے مسافران. ماشاء اللہ جی, ان کے لیے ایک جملہ یہی کہا جا سکتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے جو اپنی زندگی گزاری ہے ماشاء اللہ خوب گزاری ہے, اور تجھ سے در در سے سگ سگ سے ہے نسبت مجھ کو, تجھ سے در در سے سگ اور سگ سے ہے نسبت مجھ کو, میری گردن میں بھی دور کا ڈورا تیرا, اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے تا حشر رہے میری گردن میں بھی پٹا تیرا. تو یہ ڈاکٹر نثار غلامی رسول اور غوث العظم کی محبت کا پٹا گلے میں ڈال کے جا رہے ہیں اور بڑے فخر سے جا رہے ہیں. تمام سید آکف شاہ صاحب جو ہیں وہ پہلی صف میں آ جائیں, اور یہ اس کونے والے جو دوست ہیں میں نے ان سے ریکویسٹ بھی کی ہے کہ قبلے کی سمت کو فالو کرتے ہوئے تھوڑا تھوڑا ایک ایک قدم آخر والے 15-20 بندے جو ہیں ایک ایک قدم پیچھے ہو جائیں اور انہی کو فالو کرتے ہوئے باقی بھی پیچھے ہو جائیں. پہلے تھوڑا سا ٹیڑھا اس طرف بننا ہے, بائیں طرف تھوڑا سا آپ نے ہو جائیں یہ بیچ والے جو ہیں. نیت آپ سماعت فرما لیں اور نیت کریں
انشاءاللہ ابھی جو ہے وہ نماز جنازہ جو ہے شروع ہونے لگا ہے. یہ اطہر بھائی آگے آ جائیں اور چھوٹے کدھر ہیں؟ چار تکبیر نماز جنازہ فرض کفایا ثنا واسطے اللہ تعالیٰ کے، درود واسطے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے، دعائیں واسطے حاضر اس میت کے، منہ کر کے قبلہ شریف کی طرف، پیچھے اس امام کے، آپ نے کہنا ہے اللہ اکبر اور نماز جنازہ جو ہے وہ شروع کر دینی ہے. نماز جنازہ میں ثنا پڑھیں گے، ثنا کے بعد یہ ثنا کے والے میں بھی یہ دوست سارے عاشق رسول ہیں اور سب کو پتا ہے کہ ثنا جو پڑھنی ہے، اور درود شریف بھی جو ہے وہ جس کو مطلب ہے کہ درود شریف نماز جنازہ والا دو لفظ نہ یاد ہوں وہ نماز والا درود شریف، اور دعا بھی جو ہے وہ نماز میں جو پڑھتے ہیں وہ پڑھ سکتے ہیں اگر وہ نماز جنازہ والی دعا نہ آتی ہو، لیکن یہ کہنا مناسب نہیں ہے کہ ہم عاشقان رسول ہوں اور ہمیں یہ بات نہ پتا ہو. اور دوسری یہ بات کہ تکبیر سب نے مست کہنی ہے، اللہ اکبر جو ہے وہ سب نے ضرور کہنا ہے، کیونکہ تکبیر اگر نہ کہی تو جنازہ نہیں ہوگا، یہ سب نے ضرور کہنی ہے. اور اس کے بعد دوست احباب سب یہاں رکیں گے، ان کے لیے دعا ہوگی، اور دعا کے بعد پھر تمام دوست احباب جو ہیں ان کو تدفین کے لیے آگے جائیں گے. تو آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اپنی صفیں درست فرما لیں، اور ادھر ادھر کو اگر دوست ہے تو بتائیں ورنہ نماز جنازہ جو ہے وہ شروع کی جائے. ٹھیک ہے جی؟